بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ماي چینل کے لیے آپ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ آپ کو ٹھیک رکھے، خوش رکھے، ہنستے مسکراتے رہیے گا. آج میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری معذروں سے بڑی زندگی عطا فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں صرف اپنا ہی محتاج رکھے، کسی اور کو محتاج نہ کرے. گائزات کی ویڈیو میں بہت ہی اچھے کلیکشن کے ہیں، بہت ہی زبردست شوز ہیں. بیوٹیفل ہے، ون بائی ون ہے. گائز بہت ہی زبردست ہے. بہت ہی خوبصورت شوز ہے. گائز بہت ہی زبردست بیوٹیفل شوز ہیں. یونیک سے شوز ہیں. گائز اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہوئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. ہماری ویڈیو کو بھی ضرور لائک کیجیے گا اور کمنٹ میں بتاتے رہیے گا ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، تاکہ آنے والی ویڈیو میں آپ کی چوائس کے مطابق لا سکیں. گھر میں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا. اب ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.